یا صاحب الزمان، یا وارث قرآن. اور یہاں میں آپ کو ایک باب الاوائز کی ایک تسبیح بھی دیتا چلا جاؤں، ہمارے استاد نے بھی آغا تحریری نے، کہ جب انسان بہت مشکل میں ہو اور حضرت عباس سے توسل اگر آپ نے کرنا ہے تو 132 دفعہ یا کاشف الکرب ان وجل حسین اکشف کربی بحق عقیق الحسین، اس کو پڑھیے انشاءاللہ زندگی کی مشکلات جو ہیں وہ باب الہوائج جانے اور آپ کی مشکلات کو انشاءاللہ مولا حل کریں، اور جب یہاں سے آج اٹھیں تو انشاءاللہ مولا ہماری ساری مشکلات حل کریں.